बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम दावर अज़ीज़ है और मैं अपने यूट्यूब चैनल से एक मरतबा फिर आपसे मुखातिब होने का शर्फ हासिल कर रहा हूँ। आपका बहुत शुक्रिया, आप ज्वाइन करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले गुजारिश है कि वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अगर आप पसंद करें। चैनल अलबत्ता ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि इससे हिम्मत अफजाई होती है, ज़्यादा लोगों तक बात पहुँचती है। और घंटी का बटन जो है ना, बेल आइकॉन, उसे ज़रूर दबाइए, क्योंकि फिर मेरी लेटेस्ट वीडियोस की आपको नोटिफिकेशन वसूल होती रहेगी। आते हैं आज के मौजू की तरफ। आज के दिन ही एक बड़ी ज़बरदस्त डेवलपमेंट हुई है। आज 2 नवंबर है और दिन है आज जुमेरात का। नाजरीन, अभी अभी सुप्रीम कोर्ट से जो हमने खबरें वसूल की हैं, उसके मुताबिक एक बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है, बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है। और वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट का वो बेंच जो इलेक्शन 90 दिन के अंदर होने का मुकदमा सुन रहा है और उसकी पिटीशन सुन रहा है, उन्होंने बड़े ही काबिल ज़िक्र, बड़े काबिल गौर, बड़े अहम उन्होंने इसके ऊपर कुछ डिस्कशन की है, कुछ उन्होंने पॉइंट्स दिए हैं, कुछ कमेंट्स किए हैं, जो कि आपकी खिदमत में पेश करता हूं, और उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे वो भी मैं आपको बताता हूं। सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने, फाजिल बेंच ने ये बात कही है पीटीआई के वकील को, गालिबन अली जफर साहब हैं, बैरिस्टर अली जफर साहब, उनसे मुखातिब होते हुए ये कहा है कि ये सदर पाकिस्तान का आईनी इस्तेहकाक है, आइन के आर्टिकल 48 और उसकी सब क्लॉज 5 के मुताबिक, कि वो इलेक्शन की तारीख का ऐलान करें। यानी वो तमाम गुफ्तगू, वो तमाम बहस जो हो रही थी कि इलेक्शन कमीशन के पास इख्तियार है इलेक्शन की तारीख का ऐलान करने का, उसे एक साइड पर रख दिया है सुप्रीम कोर्ट ने अपने इन कमेंट्स की वजह से। बड़े वाज़ेह तौर पर, बड़े सूरज की तरह रोशन और अय्यान तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने ये बात कही है कि इलेक्शन की तारीख का ऐलान करने का इख्तियार सदर मुमलिकत, सदर पाकिस्तान के पास है, जिस पर इस वक्त डॉक्टर आरिफ अलवी साहब जिस निशिस्त पर बरा जमान है, उनके पास ये इख्तियार है। ये एक बड़ी अहम बात है। उससे ज्यादा अहम बात यह है, और उन्होंने ये कहा सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने, कि अगर सदर साहब 6 नवंबर, जी हाँ, यानी 4 दिन तक, मजीद 4 दिन तक अगर वो इलेक्शन की तारीख का ऐलान नहीं करते, तो वो आइन शिकनी के मुर्तकिब होंगे, आइन शिकनी के मुर्तकिब होंगे अगर वो 6 नवंबर तक इलेक्शन की तारीख का ऐलान नहीं करते। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी पेशरफ्त है। इसने सारा सिनेरियो एकदम से चेंज कर दिया है। वो तमाम जमातें, वो तमाम लीडर, इंक्लूडिंग इलेक्शन कमीशन, जो कि पार्टी बना हुआ है इस वक्त इलेक्शन में, गैर जानिबदार तो बिल्कुल भी नहीं है, उनकी भी तमाम गेम पर, तमाम खेल पर पानी फेर दिया सुप्रीम कोर्ट ने ये कमेंट्स देकर कि सदर मुमलिकत के पास 6 नवंबर तक की तारीख है कि वो इलेक्शन का ऐलान करे। अगर वो इलेक्शन का ऐलान नहीं करेंगे तो आइन शिकने के मुर्तकिब होंगे। बल्कि जस्टिस अतर मिनल्लाह ने तो यहां तक भी कहा है कि फिर वो आर्टिकल 6 की, जो गद्दारी, आइन से गद्दारी और बगावत का आर्टिकल है, उसकी शिकंजे में सदर मुमलिकत जकड़े जाएंगे अगर वो ये ऐलान नहीं करते। इंतहाई अहम डेवलपमेंट है। अब आगे क्या होगा? सदर आरिफ अलवी साहब के पास 6 नवंबर तक का वक्त है। इन कमेंट्स के मुताबिक ये केस आगे कैसे चलेगा वो तो हम देखेंगे, लेकिन इतने वाजे कमेंट्स आने के बाद मेरा ख्याल है इस केस के कंक्लूजन में अब कोई ज्यादा वक्त रह नहीं गया है। ये केस बहुत जल्दी कंक्लूड होने वाला है, और इन कमेंट्स को अगर सामने रखा जाए तो एक इंतहाई अहम फैसला आप कुछ ही दिनों में सुन सकते हैं। ये फैसला सामने आ जाएगा कल परसों, जब भी हुआ, हो सकता है आज तो खैर मुश्किल है, कल परसों तरसों जब भी हुआ, ये मेरे ख्याल में 6 नवंबर से पहले पहले इस पटिशन को निपटा दिया जाएगा। और अगर ये फैसला आया कि सदर मुमलिकत पर लाजिम है कि वो इलेक्शन का ऐलान करें, तो वो तमाम लीडर जो बाहर से तशरीफ लाए हैं, नवाज शरीफ जो इस उम्मीद पर पाकिस्तान आया है कि वो यहां पर डिक्टेट करेगा लोगों को, और अपनी डिक्टेटरशिप के जरिए से अपने मनमानी तारीखें लेगा, इलेक्शन की भी, अपने केसेस की भी अपने मनमाने फैसले लेगा, तो ये बहुत कारी ज़र्ब उसकी गर्दन पर, उसकी गुद्दी पर पड़ी है, उसकी प्लानिंग पर, कि अगर इलेक्शन अभी अनाउंस हो जाते हैं तो नवाज शरीफ समेत कोई भी सियासी लीडर इलेक्शंस में जाने के लिए तैयार नहीं है। काजी फाइज ईसा साहब जो इस वक्त पाकिस्तान के चीफ जस्टिस की कुर्सी पर बराजमान है, उनकी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट से मुखासमत हर एक को पता है। वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट किस तरह से बयानात भी देते आ रहे हैं, फैसले भी देते आ रहे हैं। फैजाबाद धरने का केस जिस तरह से उन्होंने फौरी समाअत के लिए मुकर्रर किया और उसके ऊपर काम हो रहा है, और उस केस का फैसला भी मेरा ख्याल है कि अनकरीब सामने आने ही वाला है। तो मेरा ख्याल है कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ माथा लगाने वाली पोजीशन में
قاضی فائز عیسیٰ صاحب جا رہے ہیں، جا چکے ہیں تقریباً. ان کے بیانات سے بہت واضح طور پر یہ نظر آتا ہے جو وہ کمنٹس دیتے ہیں سماعت کے دوران، اور جس طرح سے کیسز وہ سننے کے لیے مقرر کر رہے ہیں، انہیں لسٹ کر رہے ہیں، تو یہ بہت واضح اشارے ہیں کہ اب سپریم کورٹ اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے درمیان رسہ کشی شروع ہو چکی ہے، اور اس کا کوئی بعید نہیں اس سے کہ اس کا نتیجہ بہرحال عوام کو کسی ریلیف کی شکل میں مل جائے، چاہے کسی شکل میں ہو، مخاصمت کی وجہ سے ہو، لڑائی جھگڑے کی وجہ سے ہو، یا قانون کی پاسداری کی وجہ سے ہو، جو کہ پاکستان میں عام طور پر ویسے تو ہوتی نہیں، لیکن اگر کسی کی ذاتی انا کو، کسی کے ذاتی مفاد کو اس سے فائدہ پہنچ رہا ہو تو آئین قانون وغیرہ سب کچھ انہیں یاد آ جاتا ہے اس وقت. صورتحال یہاں تک پہنچ چکی ہے ناظرین. یہ ایک ایسی صورتحال ہے جس میں غالباً میرا خیال میں تو پاکستان میں اس وقت جتنی سیاسی جماعتیں موجود ہیں ان سب میں سے زیادہ پی ٹی آئی والے خوش ہوں گے، کیونکہ فوری طور پر الیکشن کا انعقاد اگر کوئی جماعت چاہتی ہے تو وہ پاکستان تحریک انصاف ہے. ان کا لیڈر جیل میں ہے، ٹاپ لیڈرشپ یہاں تو جیل میں ہے، یہاں مافیا تلافیاں کر کے اور پریس کانفرنس کر کے گنگا اشنان کر چکی ہے، لیکن اس کے باوجود ان کے پاس امیدواران کی کمی کوئی نہیں، کینڈیڈیٹس کی کمی کوئی نہیں ہے. تو میرے خیال میں اگر یہ فیصلہ آتا ہے اس طرح سے جو کہ کمنٹ سے نظر آ رہا ہے، تو میرے خیال میں پاکستانیوں کو اس کا بہت فائدہ پہنچے گا، پاکستان کو بطور قوم، بطور ملک، بطور ریاست بہت فائدہ پہنچنے والا ہے. اگر الیکشن جو کہ اب وقت سے تو آلریڈی ڈیلے ہو ہی چکے ہیں، لیکن اگر مزید کسی تاخیر کا شکار نہیں ہوتے، کوئی ایسا فیصلہ آ جاتا ہے ناظرین، تو میرے خیال میں پاکستان کے لیے موجودہ بدترین حالات میں اس سے بہتر خبر کوئی ہو نہیں سکتی. تو میں امید کرتا ہوں کہ چاہے کوئی بھی وجہ اس کے پیچھے ہو، اگر سپریم کورٹ یہ فیصلہ دیتی ہے، صدر مملکت کو پابند کرتی ہے کہ وہ 6 نومبر تک الیکشن کا اعلان کریں، تو غالباً فروری کے آغاز میں، فروری کے دوسرے ہفتے تک اگر الیکشن شیڈیول وغیرہ دیکھا جائے، جو 54 دن وغیرہ دیے جاتے ہیں ان تمام تیاریوں کے لیے، اگر وہ اس کو مد نظر رکھا جائے تو غالباً فروری کے درمیان تک 10 12 15 فروری تک یہ الیکشنز ہو سکتے ہیں اور ہونے بھی چاہیے. اقتدار پاکستان کی عوام کے منتخب کردہ نمائندوں کے ہاتھ میں فوراً دیا جانا چاہیے، انہیں اقتدار کا کنٹرول دیا جانا چاہیے. کوئی بھی پارٹی ہے اس سے قطع نظر جسے عوام ووٹ دے کر حکومت میں لائیں، حکومت کرنے کا اختیار اس کا ہی ہونا چاہیے، نہ باہر سے کیے گئے کسی مسلط ٹولے کا ہونا چاہیے، نہ ڈیلیں کر کے ملک واپس آنے والوں کا ہونا چاہیے، نہ ڈیلیں کر کے اپنے کیسز ختم کرنے والوں کا ہونا چاہیے، اور نہ ہی نگران سیٹ اپ کا ہونا چاہیے جو آتا تو صرف 90 دن کے لیے ہے، لیکن ان کے آنے سے پہلے قانون میں ترمیم کر کے انہیں اتنے اختیار دیے جاتے ہیں جس سے نظر آتا ہے کہ یہ سیٹ اپ کافی عرصے تک چلنے والا ہے. اقتدار صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کا ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات کو اقتدار اعلیٰ حاصل ہے. پاکستان کی عوام اللہ کے دیے ہوئے اختیار کے مطابق، پاکستان کے مرتب کردہ آئین کے مطابق یہ اختیار استعمال کر کے ان لوگوں کے ہاتھ میں دیتے ہیں جو اس ملک کی زمام کار سنبھالیں، باغ دوڑ سنبھالیں اور اس ملک کو صحیح طریقے سے چلائیں. جب تک پاکستان کی نمائندہ عوام کے ہاتھ میں اقتدار نہیں دیا جائے گا، پاکستان کبھی بھی اس ڈگر پر، اس روش پر نہیں چل پائے گا، اس راستے کا انتخاب نہیں کر پائے گا جو بالآخر پاکستان کو ان تمام مشکلات سے نکال کر ایک آسان، سیدھے، سہل اور سیدھے راستے پر ڈالے گی، جس میں پاکستان کی بقا ہے، جس میں پاکستان کی ترقی ہے، جس میں پاکستان کی عوام کی بقا ہے. صرف اور صرف پاکستان کی عوام کی منتخب کردہ نمائندہ جماعت اگر حکومت میں آئے گی تو پاکستان کا بھلا ہوگا. اس کے علاوہ نہ پاکستان کی ریاست کے لیے اور نہ ہی پاکستان کی عوام کے لیے کوئی اور رستہ قابل قبول ہے، نہ ہونا چاہیے، اور نہ ہی پاکستان کی غیور عوام، باغیرت عوام جو جاگ چکی ہے، وہ کوئی رستہ قبول کرے گی اور نہ اس پر چلنے دے گی. میری یہ ایک بات یاد رکھیے گا ناظرین کہ اگر اس موقع پر بھی اوپر سے حکومتیں مسلط کرنے کی کوشش کی گئی، اپنے سدھائے ہوئے جانوروں کو، پٹھوؤں کو بٹھانے کی کوشش کی گئی، اور اگر ان مشکل ترین حالات بلکہ بدترین حالات میں بھی پاکستان پر حکومت ٹھوسنے کی کوشش کی گئی یا پاکستانی عوام کو حق کی رائے دہی استعمال نہ کرنے دیا گیا، تو آپ جن حالات کو بھی دیکھ رہے ہیں یہ صرف ٹریلر ہے، یہ صرف آغاز ہے اس بدترین تباہی کا. اللہ نہ کرے، خدا نہ خواستہ میرے منہ میں خاک کہ ایسی بات ہو کہ پاکستان کو نقصان پہنچے، لیکن پھر اس سے بچے گا کوئی بھی نہیں. کوئی کتنا ہی مضبوط ادارہ ہو،
عدلیہ ہو, ہماری مسلح افواج ہو, بیوروکریسی ہو, صنعتکار ہوں, جاگیردار ہوں, کوئی بھی ہو, عام عوام ہو جو کہ پہلے ہی چکی میں پس رہی ہے, کوئی بھی طبقہ پھر اس تباہی اور بربادی سے بچ نہیں پائے گا جو اس صورت میں آئے گی کہ اگر پاکستان کے منتخب کردہ نمائندوں کو حکومت نہ حوالے کی گئی. اس ویلاگ میں صرف اتنی ہی بات کروں گا. میں دیکھوں گا کہ آئندہ سپریم کورٹ کا یہ کیس کیسے چلتا ہے سپریم کورٹ کا, اور میں اس پر نظر رکھوں گا اور آپ کے ساتھ گائے بگائے اس کو شیئر بھی کرتا رہوں گا. لیکن یہ ایک بہت بڑی خبر ہے, ایک بریکنگ نیوز ہے, یہ ایک بہت بڑی خبر جس کی وجہ سے پاکستان میں آئندہ آنے والے دنوں میں آپ بے شمار تبدیلیاں دیکھیں گے. آپ سیاستدانوں کے بہت سارے بیانات دیکھیں گے جو اس کی مخالفت میں آئیں گے, اور اگر سپریم کورٹ نے ایسا کوئی فیصلہ دے دیا تو پھر آپ دیکھیں گے کہ بعض بھگوڑے, بعض بزدل جو ہمیشہ چھپ کر وار کرتے ہیں, کچھ بعید نہیں ہے کہ وہ الیکشنز کا بائیکاٹ بھی کر دیں. جی ہاں, بائیکاٹ. جو حکومت لینے آئے ہیں وہ الیکشن کا بائیکاٹ بھی کر دیں, کیونکہ انہیں اپنی اوقات کا پتہ ہے, عوام میں ان کی اوقات کیا ہے وہ بڑی اچھی طرح سے جانتے ہیں. لہٰذا شرمندگی سے, خفگی سے, ندامت سے بچنے کے لیے عین ممکن ہے کہ وہ الیکشنز کا بائیکاٹ بھی کر دیں. بہرحال دیکھتے ہیں پردہ غیب سے کیا ظہور میں آتا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے, میں آپ کے لیے دعا گو ہوں. چینل لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا, اس سے حوصلہ افزائی ہوتی ہے. آپ کا بہت بہت شکریہ. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.